وأقول في القرآن ما جاءت به آياته فهو الكريم المنزال. وأقول قال الله جل جلاله والمصطفى الهادي ولا أتأول. تو کل جو باتیں ہوئی وہ تقسیم فعل با اعتبار عدد و مادہ. عدد کے اعتبار سے فعل کی دو قسمیں بتائی گئیں، ایک ثلاثی اور ایک رباعی. ثلاثی یعنی تین حرفی، رباعی یعنی چار حرفی. پھر ان دونوں کی دو دو قسمیں ہوئیں، ثلاثی مجرد، ثلاثی مزید. مجرد یعنی جو اضافے سے خالی ہو، وہ تین ہی رہے گا. مزید ہے، وہ بھی ثلاثی ہے لیکن اس میں کچھ اضافہ کر دیا گیا ہے. تھا وہ ثلاثی لیکن اس میں اضافہ کر دیا گیا ہے. ایسے ہی رباعی ہے، اس کی اصل ہے وہ چار حرفی. تو جو اضافے سے خالی ہو وہ مجرد ہے، رباعی مجرد. اور اگر اس میں کچھ اضافہ ہو گیا ہو تو رباعی مزید ہے. رباعی مزید، جس میں مزید کچھ بڑھا دیا گیا ہو. ثلاثی مجرد، ثلاثی مزید، رباعی مجرد اور رباعی مزید. میم، جیم، را اور دال، مجرد. یہ ورب کی چار قسمیں بتائی گئیں. اور میں نے کل بتایا تھا کہ ابھی ہم کو فی الحال ثلاثی مجرد کے بارے میں پڑھنا ہے. یہ سمجھ لیں گے تو دیگر جو قسمیں ہیں ان کا سمجھنا آسان ہو جائے گا. اب ثلاثی مجرد کے تعلق سے بات آئی تھی، یعنی ایسا ورب جو تین حرفی ہو، اس کے اوزان، اس کے ابواب بتائے گئے تھے چھ ہیں. چھ طرح سے وہ آتا ہے، چھ وزن پر آتا ہے. باب فتحہ سے آتا ہے، فتح یفتحو، نصر ینصرو، ضرب یضربو، سمیع یسمعو، کرم یکرمو اور حسیب یحسبو. اتنے چھ ابواب. پتہ چلا کہ جو تین حرفی فعل رہے گا وہ انہی چھ ابواب میں سے کسی باب سے آئے گا. اس کا جو وزن ہوگا ان چھ اوزان میں سے کسی نہ کسی ایک سے ہوگا. جیسے کل ہی کی مثال بتایا گیا، خروجن کے معنی نکلنا. اب بھائی یہ کس باب سے آئے گا؟ کہیں گے بھائی یہ نصرہ سے آئے گا. جب نصرہ کا ہونا طے ہو گیا اور نصرہ کے بارے میں ہم نے جان لیا کہ نصرہ ینصرو ہوتا ہے، تو ایسے ہی خرجہ یخرجو ہوتا ہے. تو کل اتنی باتیں بتائی گئی تھیں، کل جو باتیں بتائی گئی تھیں اس میں کچھ اگر پوچھ لیں. جی جی نہیں، میں نے کہا کل کی باتوں میں سے کچھ ہو تو پوچھ لیں، پھر آگے بڑھتے ہیں ایک دو منٹ میں تاکہ سمجھنے میں دشواری نہ ہو. جتنی باتیں کل بتائی گئی تھیں اتنی باتیں میں نے ریپیٹ بھی کر دی ہیں، پھر بھی کوئی بات اگر ہے، کچھ اشکال ہے تو جانتے ہوئے چلتے ہیں. چلیں آگے، کچھ نہیں ہے. تو اب یہ طے ہو گیا کہ جو تین حرفی فعل رہے گا وہ ان چھ اوزان سے آئے گا. ہم نے بتا دیا فتح یفتحو. جس بھی فعل کو ہم کہیں گے کہ یہ با فتح سے ہے تو آپ اس کو اسی فتح یفتحو کے وزن پہ اس کو ڈھالنا ہے. کل مثال میں لکھوایا گیا تھا منعن کے معنی منع کرنا، بریکٹ میں لکھوایا گیا تھا یہ با فتح سے آتا ہے. گویا ہم نے سمجھ لیا کہ جیسے فتح ہے ویسے اس کا ماضی منع آئے گا، جیسے یفتحو ہے ایسے اس کا ماضی یمنعو آئے گا. اتنا تو ہم نے سمجھ لیا کہ یہ ماضی ہے اور یہ مضارع ہے. لیکن کل میں نے جو ضمناً بات بتائی تھی کہ انگلش میں پاسٹ کے لیے صرف سیکنڈ فارم کا استعمال کر لیا گیا، بات بن گئی. سبجیکٹ ادھر کیسا بھی ہے، ورب ہم سیکنڈ فارم استعمال کرتے ہیں، یا دیگر اور بھی جو ٹینس ہیں جو بھی ورب استعمال کرتے ہیں. تو سیگا کے لحاظ سے واحد، تثنیہ، جمع،
مذکر مونس کا لحاظ نہیں ہوتا ہے، لیکن عربی میں ہر ایک کے لیے الگ الگ ہے. آپ نے سیکنڈ فارم استعمال کیا انگلش میں ایک ہی، اور عربی میں وہ 18 آتا ہے. تو اب ان تمام سیگوں کو جاننا ضروری ہے، سیگا ان کا معنی یہ جاننا ضروری ہوگا. تو جیسے ماضی کے 18 سیگے آتے ہیں ایسے ہی مضارع کے آتے ہیں. تو اب دونوں کو میں لکھوا دیتا ہوں، ترجمہ بتا دیتا ہوں، اس کو ذہن میں بٹھائیں. لکھے نہیں کب آ رہے ہو؟ اب ماضی کی بات کی جائے گی. ورب ماضی، اس کے سیگے کتنے آئیں گے؟ غائب کے لیے یہ 3 ہو گیا، مذکر کے لیے تو 3 ہو گیا، مؤنث کے لیے یہ ہو گئے 6. صرف غائب میں 6 سیگے آ گئے ماضی کے، واحد، تثنیہ، جمع. واحد مذکر غائب، تثنیہ مذکر غائب، جمع مذکر غائب، یہ ہو گیا مذکر کا تینوں، واحد، تثنیہ، جمع. ایسے ہی حاضر کا بھی آئے گا، واحد، مذکر، حاضر، تثنیہ، مذکر، حاضر، جمع مذکر، حاضر. اس کو ہم نے بتا دیا. ایسے اس کا بھی آئے گا، 3 یہ، 3 یہ، 6، 6 اور 6 12. ٹھیک ایسے ہی ان کا بھی آئے گا، واحد مذکر متکلم، تثنیہ مذکر متکلم، اور جمع مذکر متکلم. اس طور سے ٹوٹل سیگے بنتے ہیں 18. یہ مؤنث جی. فرسٹ پرسن، سیکنڈ پرسن، یہ تھرڈ پرسن ہے نا، متکلم بات کرنے والا، حاضر سننے والا، غائب جو موجود نہیں ہے. اب ہم نے کہا فعلا، یہ ہے فعلا، واحد سامنے ہے نا، واحد مذکر کے نیچے ہے، مذکر واحد، مذکر غائب. اس سے کیا معنی نکلا؟ چونکہ غائب ہے اس لیے ترجمہ ہم کریں گے غائب کا. حاضر ہوتا تو ہم کہتے کہ تم یا آپ، متکلم ہوتا تو ہم کہتے میں یا ہم،
चूंकि गायब है तो हम कहेंगे वो या उस, है ना। हमने कहा फाला, तर्जमा क्या बना, गायब के जरिए से तर्जमा बना उस, वाहिद से तर्जमा बना एक, उस एक ये मुजक्कर है आदमी, उस एक आदमी ने, और फ़ेलुन के माने होते हैं काम करना, फ़ेलुन के माने काम करना। पता चला कि उस एक आदमी ने, चूंकि ये फेल है माजी तो तर्जमा होगा किया, उस एक आदमी ने किया। इसकी जगह पर अगर हम कह दें यफ़अलु, यफ़अलु तर्जमा उसी रियाज से करनी है, उस एक आदमी, वो एक आदमी करता है या करेगा, चूंकि ये माजी है, ये हाल और मुस्तकबिल दोनों है, यानी प्रेजेंट और फ्यूचर इसमें दोनों हैं, और इसमें सिर्फ माजी है, कंटीन्यूअस जी। इसी से कंटीन्यूअस का माना भी निकालते हैं, यानी मुजारे से, मुजारे और नंबर दो इस्म फ़ाइल, इन दोनों से कंटीन्यूअस का माना निकालते हैं, रहा रही वाला, रहा रही रहेगा तर्जमा इसी से निकालते हैं। अब हमें कहना है वो कर रहा है तो हम कह सकते हैं यफ़अलु, यफ़अलु, या हम कह दें इसके बदले में फ़ाइलुन, यफ़अलु और फ़ाइलुन दोनों से कंटीन्यूअस का माना निकल गया। तो इतनी बात समझ आई, फ़ाइला माज़ी है और ये फ़ाइलु मुज़ारे है। मैंने इसके पहले वाले हफ्ते में बताया था, अलिफ ता या नून ये अलामतें मुजारे हैं, ये अलामतें मुजारे हैं। इसको याद रखने के लिए लोग मुख्तलिफ तरीके से याद करते हैं, है ना। कोई कहता है इतनी सी बात नहीं मालूम आपको, है ना, हाँ इतनी सी, अलिफ ता नून या को आगे पीछे करके इतनी सी बात नहीं मालूम। कोई कहता है नून अलिफ ता या नाती, नाती समझते ना, हाँ नाती पोता समझते ना, नाती मतलब, हाँ जी। तो याद करने के लिए, जहन में रखने के लिए अलग अलग तरीके से लोग उसको याद कर लेते हैं, नाती है, इतनी सी बात नहीं जानते, है वही अलिफ ता या नून, ये अलामत मुजारे है। ये अगर आता है तो समझ जाए कि वो मुजारे है। यहाँ पर ये या आया हुआ है, इससे हमने समझ लिया कि मुजारे है, यहाँ पर नहीं है तो माजी है। इसका भी सेगा वही है, उसका भी सेगा वही है, ये भी वाहिद मुजक्कर गायब है, ये भी वाहिद मुजक्कर गायब है, लेकिन ये माजी है तो तर्जमा हम करेंगे माजी का, ये मुजारे है तर्जमा करेंगे मुजारे का। उस एक मर्द ने किया, ये माजी है, उस एक मर्द ने किया, वो एक मर्द करता है या करेगा, या इसे मोहम्मद भाई ने पूछा वो एक मर्द कर रहा है, वो भी कंटिन्यूस का भी माना इसी से आएगा। इतनी बात समझ आई, हाँ बीच में तस्निया है ना, हाँ तस्निया है। हाँ वाहिद, वाहिद यानी एक, देखिए इंग्लिश में या तो सिंगुलर है या तो प्लूरल है, एक एक है तो वाहिद सिंगुलर, एक नहीं है तो जो भी उसके अलावा है वो सब प्लूरल, लेकिन अरबी में एक अलग है सिंगुलर है, और ये तस्निया यानी जिससे दो का माना निकले, यहाँ तक अभी जमा नहीं शुरू हुआ है ना, उसके बाद फिर ये जमा शुरू होता है। अलबत्ता जो सेगे मुश्तरक होते हैं वहाँ पर इन दोनों को आपस में मिला दिया जाता है, जैसे हम कहेंगे फालतू क्या तर्जमा इसका होगा, हाँ मैं एक मर्द ने किया या मैंने किया, ये तो मैं लफ्ज़ी तर्जमा बता रहा हूँ आपको जोड़ने के लिए, मैं ये हो गया मैं वाहिद से एक, और ये मुजक्कर है तो मर्द, और चूंकि माजी है तो किया, मैं एक मर्द ने किया या मैंने किया। अब अगर इसको हम तस्निया लेकर के आएंगे,
فعلنا یہ ہم دو مردوں نے کیا, وہی فعلنا یہاں پر بھی آتا ہے, کچھ ڈسکاؤنٹ ہے تھوڑا سا, ہاں تھوڑا ہے ڈسکاؤنٹ, ٹوٹل 18 سے کے نہیں ہوتے ہیں, تھوڑے تھوڑے مشترک ہو جاتے ہیں. ہاں تو وہ فعلتو میں ایک مرد نے کیا, میں نے کیا, فعلنا یہ تثنیہ ہو گیا تو ہم دو مردوں نے کیا یا ہم دونوں نے کیا, جمع ہو گیا تو ہم سبوں نے کیا. تو یہ ہو گیا فعلا, اس کے بعد تثنیہ آئے گا فعلا. شیخ مضارع کا آپ بعد میں الگ سے دکھائیں گے نا؟ ہاں جی, ابھی یہ صرف ماضی دکھا رہا. ہاں یہ صرف بتا رہا ہوں ابھی, اس کے بعد پھر لکھواؤں گا مضارے کا, اور زیادہ کچھ نہیں رہے گا, ہاں رہے گا لیکن علامت مضارع لگا کر کے پھر اس کی جو گردان رہے گی وہ بتا دوں گا. ترجمہ تو میں نے اسے بتا دیا ابھی کہ سیگوں کی رعایت کرتے ہوئے ترجمہ ہم کریں گے, بس ماضی مضارے دیکھ کر کے. سمجھ میں آ رہا ہے؟ فعلا فعلا فعلو ہے نا, یہ ہو گیا غائب کا صیغہ مذکر کے لیے. فعلت فعلتا فعلنا, یہ غائب کا صیغہ ہو گیا مونث کے لیے. فعلتا فعلتما فعلتم, فعلتی فعلتما فعلتن, یہ ہوگا صیغہ حاضر کے لیے. فعلتو فعلتو, یہ دیکھیے یہ مشترک ہو گیا, ایک یہ مشترک ہے, ایک یہ مشترک ہے, یہ مشترک ہو گیا اور یہ مشترک ہو گیا, ایک دو تین چار, چار ہو گئے مشترک. تو یہ چار مشترک ہو گئے تو سمجھو چار نکال دیں گے تو اتنا کم ہو گیا. جی دونوں طرف وہی ہے, ہاں دونوں طرف سیم وہی ہے, یہ بھی فعلنا ہے نا, بلکہ تثنیہ اور یہ جمع یہ دونوں ایک ہی ہیں, تو ہم کہیں گے کہ یہ دونوں مل کر کے بھی مشترک ہو گئے ہیں. چار نکل گئے, جی جی چودہ ہو گئے. متکلم کے لیے تینوں سیم ہی ہیں؟ سیم, یہ واحد متکلم اوپر والا, یہ واحد واحد مذکر متکلم, واحد مونث متکلم, فعلتو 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 فعلتو, فعلنا یہ تثنیہ مذکر متکلم, وہی فعلنا تثنیہ مذکر متکلم, وہی فعلنا جمع مذکر متکلم, اور وہی فعلنا جمع مونث متکلم. شیخ وہ ایک جو ہے فعلتا, حاضر واحد مذکر,
کون سا؟ حاضر واحد یہ ہاں واحد واحد مذکر حاضر. اچھا پہلے ہمیں یہ بولنا ہے سنگولر ہے یا پلورل؟ وہ آپ کی آسانی کے ساتھ، کوئی مشکل نہیں، یہ تو لکھا ہوا ہے سب سامنے سامنے. یہ ہو گیا مونس کا، یہ ہو گیا مذکر کا، یہ اتنا، یہ تین لائن غائب کی ہے، تین حاضر کی ہے، تین متکلم کی ہے، اس کے بعد پھر یہ واحد تثنیہ کے اعتبار سے بھی ہے. یعنی ماضی میں ایک مرد نے کیا جی، ہے نا، اس کا ترجمہ فعلتا نہیں نہیں فعلا. اچھا تو ہم، ہاں یہ حاضر کا ہے، حاضر کا ہے، تو کہیں گے ہم تو ایک مرد نے کیا. جیسے شیخ سورہ شعراء کی آیت ہے، جی، نے موسیٰ علیہ السلام سے کہا وَفَعَلْتَ فَعَلْتَ كَلَّتِ فَعَلْتَ وَأَنْتَ. تو فعلتا پھر یہی ہے نا، واحد مذکر حاضر، وہی ہے حاضر کا صیغہ، واحد مذکر حاضر. تین تین بار کہا اس نے فعلتا فعلتا کلتی فعلتا، تاکید زور کے لیے استعمال کر دیتے ہیں جی، زور دینے کے لیے. ہاں کیا بولے مولوی بھائی؟ تو یہ فعلا ہو گیا واحد مذکر غائب، ترجمہ ہوا اس ایک مرد نے کیا، یہ تثنیہ ہو گیا تم دو مردوں نے کیا، فعلو تم سب مردوں، ان دو مردوں نے کیا، اور یہ ان سب مردوں نے کیا، ہے نا. ایسے ہی یہاں پر اس ایک عورت نے کیا، ان دو عورتوں نے کیا، ان سب عورتوں نے کیا، یہ غائب والا صیغہ ہو گیا. حاضر میں آئیں گے تو چونکہ یہ واحد مذکر حاضر ہے تو ہم کہیں گے تم ایک مرد نے کیا یا تم نے کیا، تم ایک عورت نے کیا، تم دو مردوں نے کیا، تم دو عورتوں نے کیا، تم سب مردوں نے کیا، تم سب عورتوں نے کیا، ہے نا. میں ایک مرد نے کیا، میں ایک عورت نے کیا، ہم دو مردوں نے کیا، ہم دو عورتوں نے کیا، ہم سب مردوں نے کیا اور ہم سب عورتوں نے کیا. تو اس کو یاد بھی کرنا ہے، ہاں گردان کو یاد بھی کرنا ہے. ہاں جی، ہاں جس پہ میں نشان لگا دیا ہے وہ مشترک صیغے ہیں، مذکر کے لیے بھی وہی ہیں، مونث کے لیے بھی وہی ہیں، اور آگے چل کر کے یہ تثنیہ اور جمع، یہ جو متکلم کا ہے یہ بھی مشترک آپس میں ہے. ہاں پانچ کم ہو گیا. سمجھ میں آ رہا ہے جی؟ یہ رہی بات ماضی معروف کی، ماضی معروف پاسٹ میں انگلش میں کنٹینیوس ہے، پرفیکٹ ہے، ایسا عربی میں نہیں ہے. ہے جی. اس کے لیے ان افعال سے پہلے کچھ حرف لگا دے جاتے ہیں، جیسے یہاں پر یہ ہے فعلا اس نے کیا، اگر اس کو ہمیں کہنا ہو اس نے کیا تھا، ہے نا، کیا تھا، تو اس فعلا سے پہلے ہم کانا لگا دیں گے. کانا یہ فعلو ہے، وہ کرتا ہے، اور ہم کہیں گے وہ کرتا تھا تو کانا یا فعلو. تو اس طرح سے بہت سارے افعال ساتھ میں اس کے جڑ جاتے ہیں. جیسے ہوتا نہیں، ایک ہوتا ہے ورب آف انکمپلیٹ پریڈیکیشن نا، یعنی ایسے افعال کہ جو صرف وہ چاہتے ہیں، یعنی سبجیکٹ اور پریڈیکیٹ چاہتے ہیں، ان کا جملے میں کوئی رول نہیں ہوتا. اور ایک ہوتا ہے جو ہیلپنگ ورب ہوتا ہے، جیسے ہم کہیں گے ہی از رننگ، تو یہاں پر از کیا ہو گیا، ہیلپنگ ورب ہو گیا، ہے نا، یہ اصل ورب نہیں ہے. اصل ورب کون ہے؟ رن. یہ صرف مدد کرنے کے لیے آئے ہیں. اور ہم کہیں گے ہی از ان ہز روم، وہی از یہاں پر مین، مطلب ورب کی حیثیت سے آیا ہوا ہے، گرچہ وہ اس جیسا ورب نہیں جیسا رن ہے. تو اس کو ہم بولتے ہیں ورب آف انکمپلیٹ پریڈیکیشن، ایسا فعل کہ جس کی بات نہ مکمل ہو. ہوتا ہے سبجیکٹ اور ورب، یہ دونوں مل جائیں تو جملہ مکمل ہونا چاہیے تھا. ہم نے کہا ہی، ہم نے کہا از، ہی ہو گیا سبجیکٹ، از ہو گیا ورب، جملہ مکمل ہونا چاہیے تھا. لیکن کہتے ہیں یہ از کے اندر اتنی صلاحیت نہیں ہے کہ بغیر کسی اور سہارا، کسی سے سہارا لیے اپنی بات واضح کر سکے. تو ہم کہتے ہیں یہ ورب آف انکمپلیٹ پریڈیکیشن ہے، ایسا فعل ہے کہ جو اپنی بات کو
मुकम्मल नहीं कर पा रहा है, तो वही इज ही इज रनिंग में है ना, हेल्पिंग वर्ब है, फेले मुआविन है, और वही इज यहाँ पर वर्ब ऑफ इनकम्प्लीट प्रेडिकेशन है, उसको उर्दू में बोलते हैं फेले नाकिस। अच्छा, इसके अलावा और सारे अफ़ाल आते हैं कि मफहूम बदलने के लिए साथ में जोड़ते हैं, ले दे करके सब कुछ यही फेले माजिर मुजारे ही रहता है, माजिर मुजारे अम्र यही रहता है, अलग अलग तरह के मफहूम देने के लिए अलग अलग अफ़ाल या हरूफ जोड़ करके उनको बना लेते हैं। जैसे हम कहेंगे यह अफ़ालो वो करता है, हमें कहना हो कि वो करेगा तो उसी को हमने कहा यफ आलू। अब यफ आलू वो करता है या करेगा, प्रेजेंट फ्यूचर दोनों मानस भी निकला, लेकिन हम कहते हैं कि वो करेगा पता नहीं कब करेगा, है ना, उसकी तो कोई हद ही नहीं है, हमारी बात ख़त्म हुई से लेकर के उल्ला महदूद है, बस समझ रहे ना, हमने कहा यफ आलू वो करेगा, अब करेगा जुमला हमारा ख़त्म हुआ, बात हमारी ख़त्म हुई, करेगा हमने गाफ अदा किया, उसके बाद से उसका वक्त शुरू हो गया और कुछ तायन नहीं है, क्योंकि फ्यूचर में क्या तायन है। तो कहते हैं कि यहाँ पर हम है ना सीन और सफ़ा दाखिल करते हैं, अगर ज़्यादा करीब है वो काम होने वाला तो सीन, थोड़ा ज़्यादा फासला है तो सफ़ा, ये सारी बातें हाँ अब इसके बाद से बातें रहेंगी इंशाल्लाह। नहीं बहुत आसान है, आसान है हाँ, चूँकि अभी वर्ब अभी शुरू किए हैं थोड़ा सा, तो चूंकि नया है इसलिए थोड़ा सा लगता होगा, लेकिन वर्ब ऑफ इनकम प्रेडिकेशन को याद रखो। हाँ ये उमर भाई क्या है, स्कूल में इंग्लिश ग्रामर पढ़ाते रहेंगे, अच्छी लग रहा है मुझे, पूरा डाउट हो गया, बेसिक जैसे पिछली बार प्रीपोजिशन को सुन के डर गए थे, मतलब उसको सिर्फ याद रखो आसान हो जाएगा, अभी आसान लगने लगा था ना कुछ दिन से, जैसे मुअन्नस और तस्निया में ता है ना, जी जी ता है, बात तो आ जाती है पूरी, सिर्फ नाम थोड़ी आता है, बात भी आती है तो उतना तो रिपीट होता ही होगा, मिसाल भी देखिए मैंने बताया ही इज रनिंग, ही इज इन हिज रूम, वो समझे थे हाँ, तो लिख लिए माजी का पूरा हो गया, क्या और है, बस हो गया पूरा हो। जी इसी अंदाज में हम सबको गर्दान सकते हैं, जैसे ये फाला है हमने कहा फतहा है ना, हमने कहा नसरा, हमने कहा जराबा, तीनों इसी अंदाज में आ गए, अगर बाब समिया का है तो हम कहेंगे फ़ाइला, समिया अगर है तो फ़ाइला, तो हम कहेंगे फ़ाइला फ़ाइलत, यानी ऐन ऐन कलिमा को हमें कसरा दे देना है, बस गर्दान जो सेगे हैं वो तो टोटल यही हैं, सिर्फ वही हरकतों को ऊपर नीचे करके जो छः अबवाब बताए गए हैं ना, कल बताया था वो छः अबवाब जिस तरह से वहाँ पर हरकतें एराब को ऊपर नीचे करके बनाया गया है, ऐसे ही गर्दाने में भी हमको ऊपर नीचे करके गर्दान लेना है। इसको, जी जी होमवर्क दीजिए, इसको हम लोग खुद से बनाते हैं, हाँ इसको याद कर लें उसके बाद फिर लिख करके लाएं। अब जैसे है करुमा है तो करुमा का फा कलिमा, रा आयन कलिमा और मीम लाम कलिमा, का और मा ये तो ठीक है, रा पर जम्मा हो गया तो हम कहेंगे जैसे वहाँ पर रा पर जम्मा है ऐसे ही यहाँ पर हम ऐन कलमा पर जम्मा दे देंगे, करुमा हम कहेंगे फाउला। जी सब कुछ वैसे रहेगा, सिर्फ जैसे वहाँ पर बीच वाले हर्फ पर जम्मा है यानी ऐन कलमा पर, ऐसे ही यहाँ पर हम ऐन कलमा को जम्मा दे करके सबको गर्दान लेंगे। जी जी जो कुछ रहेगा ठीक ऐसे करके जैसे ऐन कलमा पर जम्मा है ऐसे ऐन कलमा पर यहाँ जम्मा दे देंगे। हाँ जी पैटर्न यही रहेगा, सिर्फ एराब बदलेगा। हमने बताया कि ये वर्ब है, इसका माना ये है, ये इस बाब से आएगा, तो जो बाब हमने बताया वो बाब कैसा है वैसे इस वर्ब को हमें गर्दानना है। जी
फहमुन के माने समझना, फहमुन के माने समझना, ये बाप समिया से है। तो समिया कैसे आता है? समिया यस्माऊ, समिया यस्माऊ, तो हम कहेंगे फहीमा या फहमू। अब फहीमा को हमें गर्दानना है तो फहीमा फहीमत हाँ उसमें सब फहीमता फहीमते सब उसे गर्दान लेना है अन कलमा को साथ दे करके। हाँ तीनों का माजी एक है, तीनों का माजी एक जी। ऐसे ही समिया का हसीबा का दोनों का माजी एक जैसा है जी, सिर्फ करुमा का माजी सबों से हट करके है। यानी तलाक़ मुजर्रद के माजी में हाँ तीन गर्दान, हाँ एराब के तबार से, एराब के तबार से तीन तरह की तब्दीली है। गर्दान तो यही सेम है, एराब को देखेंगे अगर तो तीन तरह के हो गए, एक फतहा हो गया, ज़रबा हो गया, नसरा हो गया। ये तीनों में फा कलमा ऐन कलमा लाम कलमा ये सब पे फतह हो गया। आएंगे उसके बाद फिर हम समिया ऐन कलमा को कसरा हो गया, हसीबा आएंगे तो भी ऐन कलमा को कसरा हो गया। ये दो हो गए, पहला फतह वाला, ये दूसरा ये नंबर तीन एराब एराब के तबार से जो तब्दीली हुई वो करुमा है, ये सबसे हट करके हो गया। गोया एक दो तीन हो गए, तीन तरह के एराब के तबार से तीन तरह के गर्दान हो गए। लिख लिए। अच्छा ये जो अफाल बताए गए ये हैं एक्टिव के, ये पूरे जी, यानी फेले मारूफ, फेले मारूफ उसके ऊपर जो माजी लिखा हुआ उसमें लिखो फेले मारूफ। हाँ लिख दीजिए, लिख दीजिए। होता ये है कि एक बताया जाता है और उसके बाद फिर बनाने का तरीका बताया जाता है, तो दोनों लिखने की ज़रूरत नहीं रहती है। अब हमने बता दिया, आपने इसको याद कर लिया, समझ लिया, अब मारूफ से मजहूल बनाने का तरीका बता दिया गया तो उसको भी लिखने की ज़रूरत नहीं। आदमी समझता है कि एक हमने जान ही लिया है, बनाने का तरीका क्या है मजहूल, उसको बना लेंगे। जैसे माजी में क्या है, ये तो हो गया मारूफ। मजहूल बनाना हो तो फा कलमा को जम्मा दे दो, ऐन कलमा को कसरा दे दो, कोई भी रहा उन छः में से जो कल छः बताए गए थे, उन छयों में से जिस किसी को भी माजी मजहूल करना हो तो फा कलमा को जम्मा ऐन कलमा को कसरा, हो गया वो फ़ईला। तो अब जब एक लाइन में ये बनाने का तरीका बता दिया गया है तो उसकी पूरी गर्दान को अलग से लिखवाने लिखने समझने कोई ज़रूरत नहीं। हमने इतना समझ लिया अगर एक को और बनाने का तरीका समझ लिया तो हम खुद से बना सकते हैं। हाँ जी सब ऐसे रहेगा, फा कलिमा को जम्मा ऐन कलिमा को कसरा जी। करुमा लाजिम है, उससे नहीं बनता जी, हाँ लाजिम लाजिम से बनता ही नहीं है। अगर माजी को अगर क्या करना है तो एक स्टेटमेंट बोलते लिख लेंगे मजहूल, हाँ मजहूल बनाने का तरीका लिख ले। सलासी मुजर्रद में फा कलिमा को जम्मा, फा कलिमा को जम्मा और ऐन कलिमा को कसरा कर देंगे। तो ये मजहूल बन गया, नहीं वो किया गया। जैसे हम कहेंगे कतला, उसने कत्ल किया, कतला उसने खुद कत्ल किया है, इसका तर्जमा तो हो गया उसने कत्ल किया। हम कहेंगे कुतिला, वो कत्ल किया गया, मजहूल का तर्जमा। और मजहूल बनता है मुतअद्दी फेल से। हाँ मुतअद्दी से बनता है, लाजिम से नहीं बनता है ना। लाजिम से क्यों नहीं बनता है, उसकी वजह यह है कि जुमले में फेल है, फाइल है और मफूल भी है। मिटाऊँ
لازم فعل سے یہ مجهول نہیں بنتا ہے. یہ صرف سمجھا رہا ہوں. لازم اگر فعل ہے تو اس سے مجهول نہیں بنتا, اگر فعل متعدی ہے تو اس سے مجهول بنتا ہے. کیوں بنتا ہے؟ جو متعدی ہوتا ہے اس میں فعل فاعل مفعول. متعدی اگر فعل ہے تو فعل کے بعد فاعل ہوتا ہے, فاعل کے بعد مفعول ہوتا ہے. جبکہ لازم ہے, لازم ہے تو فعل پلس فاعل, اس کے بعد کچھ نہیں ہوتا ہے نا. اگر فعل لازم ہے تو وہاں پر فعل ہے اور فاعل ہے, اگر فعل متعدی ہے تو فعل ہے فاعل ہے اور مفعول ہے. اتنی بات تو سمجھ میں آئی؟ اب کہتے ہیں مجهول کسے کہتے ہیں, معروف کسے کہتے ہیں؟ معروف کہتے ہیں جس کا فاعل جانا ہوا ہو. جانا ہوا ہو یعنی فاعل کا پتہ ہو. اس کے برخلاف مجهول کہتے ہیں ہاں جس کا فاعل نہ جانا ہوا ہو, ہے نا. معروف جس کا فاعل جانا ہوا ہو, مجهول جس کا فاعل نہ جانا ہوا ہو. پتہ یہ چلا اس سے کہ کسی بھی فعل کو اگر ہمیں مجهول بنانا ہو تو گویا وہاں پر فاعل نہیں ہوگا, ہے نا. اگر فاعل موجود ہے تو مجهول کہاں ہے؟ وہ فاعل نہیں ہے تب وہ مجهول ہے, اس کی تعریف سے واضح ہے. معروف جانا ہوا, کون جانا ہوا؟ فاعل جانا ہوا. مجهول نہ جانا ہوا, کون؟ فاعل. جب فاعل نہ جانا ہوا ہو تو سمجھ جاؤ وہ فعل مجهول ہے. فاعل جانا ہوا ہے, فاعل کا پتہ ہے, فاعل کا ذکر ہے تو ہم کہیں گے وہ فعل معروف ہے. اب اتنا سمجھ لینے کے بعد ہمیں یہ سمجھنا ہے کہ لازم سے مجهول کیوں نہیں بنتا, صرف متعدی سے بنتا ہے. اب اس کو دیکھتے ہیں. مجهول میں فاعل فعل اور مفعول آنا چاہیے. یہ لازم, لازم فعل اگر ہے تو فعل ہوتا ہے اور فاعل ہوتا ہے. فاعل ہوتا ہے, کرنے والا ہوتا ہے. جی اچھا, مفعول نہیں. متعدی فعل ہے تو فعل بھی ہے, فاعل بھی ہے, مفعول بھی ہے. یہ سیدھے لائن ہے نا. اب کہتے ہیں یہ مجهول بنانا ہے ہمیں تو لازم سے نہیں بنے گا, متعدی سے بنے گا. اس کی کیا وجہ ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے, ہم نے کہا طلب طلب الاستاذ دیکھو یہ یہاں پر طلبہ کیا ہے؟ متعدی ہے. طلبہ متعدی ہے. اس کا فعل ہے, فاعل ہے اور مفعول ہے. طلب الاستاذ تلمیذن, کیا ترجمہ ہوا؟ طلب
استاذ نے شاگرد کو بلایا، طلب کیا. طلب کرنے والا کون ہے؟ پتہ ہے اس کا، ہے نا؟ تو جب پتہ ہے استاذ کا، طلب کرنا ایک کام ہے، ورب ہے، کام ہے. اس کام کے کرنے والے کو ہم فاعل کہتے ہیں. جب تک فاعل کا پتہ ہے، تب تک اس کے پہلے والا جو فعل ہے وہ معروف ہے. ہم کہیں گے طلبہ فعل معروف ہے، اس لیے کہ اس کا فاعل جانا ہوا ہے، ہے نا؟ اب کہتے ہیں کہ استاذ کو ہم ہٹا دیتے ہیں. بھائی جب ہم فاعل کو ہٹائیں گے تبھی تو وہ مجھول بنے گا. فاعل کو ہم نے ہٹا دیا. مجھول بنانے کا جو طریقہ بتایا گیا ابھی کہ فا کلمہ کو ضمہ کر دو، عین کلمہ کو کسرہ کر دو، ہم نے اسو کر لیا، طلیبہ ہو گیا. اب یہ مجھول ہو گیا. لیکن کوئی بھی فعل ایسا نہیں ہے کہ جو بغیر فاعل کے ہو، ہے نا؟ کوئی فعل ایسا نہیں جو بغیر فاعل کے ہو. یہ تھا طلبہ، ہے نا؟ طلبہ تھا، یہ طلبہ ہے فاعل، تلمیزن ہے مفعول، بیچ میں کرنے والا غائب ہے، ہے نا؟ تو کہتے ہیں غائب ہے، یہ کسی نہ کسی حد تک مجھول بننے کے راستے پہ چلنے کی کوشش میں ہے. فعل ابھی چہرے سے بھی نہیں بنا ہے اور اپنے مقام مرتبے سے بھی نہیں بنا. اس کو بنانے کا جو طریقہ بتایا گیا کہ فا کلمہ کو ضمہ دو، عین کلمہ کو کسرہ دو، ہے نا؟ کسرہ دے دو. لیکن ہے تو فعل، اس کو فاعل کی ضرورت ہے. کوئی بھی فعل بغیر فاعل کے نہیں ہوتا. تب کہیں گے بھائی فاعل تو غائب ہے، اور غائب ہوا تبھی مجھول بن سکتا ہے. بات سمجھ آ رہی ہے کہ نہیں؟ ہاں وہی. ہاں تو اب یہ مجھول کب بنے گا؟ جب اس کا فاعل غائب ہوگا. مجھول کہتے اس کو ہیں جس کا فاعل غائب ہو. ہم نے فاعل کو غائب کر دیا، گویا کسی حد تک یا ایک زینہ سمجھو یہ چڑھا ہے مجھول بننے کی طرف، ابھی بنا نہیں ہے. لیکن ساتھ میں یہ بھی دیکھ رہے ہیں کہ یہ ورب ہے، تو ورب کو سبجیکٹ چاہیے، ہے نا؟ تو اب کوئی ہے ہی نہیں، ہے اگر تو یہ تلمیز. اسی تلمیز سے ریکویسٹ کریں گے بھائی تھوڑا سا رائٹ میں آ جاؤ، ہے نا؟ اس کو بنائیں گے ہم، کیا بنائیں گے؟ یہ فائل بنائیں گے جو غائب ہو چکا ہے، کیونکہ فعل کا وجود ہی نہیں ہے بغیر فائل کے، ہے نا؟ کوئی بھی کام انجام پاتا ہے تو اس کام کا کرنے والا کوئی نہ کوئی ہوتا ہے، ہے نا؟ تو اب یہاں طلب کرنا ایک کام ہے، اس کام کے کرنے والے کا پتہ نہیں ہے. تو اب جو ہے اسی سے گزارش کر کے اس کو تھوڑا سا کھسکا لیں گے رائٹ میں، ہے نا؟ یہ فاعل کی کرسی ہے، یہ مفعول کی کرسی ہے، یہ تو فعل اپنی جگہ پر ہے. اس کو مفعول کو ہم فاعل کی جگہ میں لانا چاہیں گے، ہے نا؟ تو اب اس کی بھی کچھ شرطیں رہیں گے نا، چانس دیکھ کے، ہے نا؟ تو یہ کیا بھی بولے گا کہ ہم یہاں آ سکتے ہیں اس صورت میں کہ جب آپ اس حالت میں ہو جاؤ، ہے نا؟ بات سمجھ رہے ہیں جی؟ ہاں، یہ رائٹ میں آنے کے لیے تیار اسی وقت ہو رہا ہے کہ جب آپ ایسے ہو جاؤ، ہے نا؟ اس کو ہم نے ایسے کر لیا، طلیبہ ہو گیا. لیکن اس کی بھی شرط یہ ہے کہ ہمیں تو چاہیے فاعل، اور تم نے جو ٹوپی پہنی ہے وہ تو دیکھ کر کے لگتا ہے کہ مفعول تم ہو، ہے نا؟ تو ہم کہیں گے بھائی یہ مفعول رہتا ہے، اس پر فتحہ آتا ہے، حالت نصب، ہے نا؟ فاعل رہے گا، فاعل رہے گا تو رفع میں، مفعول رہے گا تو نصب میں. ہمیں جب اس کو بنانا ہے فاعل، تو کچھ تو دیکھ کے سمجھ میں آئے کہ فاعل بنا ہے یہ، تو کہیں گے بھائی اس کو ہمیں یہاں کھسکانا ہے تو یہ حالت رفع میں کرنا ہوگا. تو ہم نے کہا طلبا تلمیزن. بات کچھ کم سمجھ آ رہی ہے؟ ہاں، کیا نہیں سمجھے؟ فاعل ہوتا ہے حالت رفع میں، مفعول ہوتا ہے حالت نصب میں. جب تک یہ یہاں تھا، اس کو لکھ کے دیتا ہوں، طلب الاستاذ
تلمیزن, یہ حالت نفس میں آبجیکٹ ہے, اور یہ سبجیکٹ ہے نا, یہ ورب ہے. عربی میں فاعل ہمیشہ حالت رفع میں ہوتا ہے, مفعول ہمیشہ حالت نصب میں ہوتا ہے. اب بنانا ہے ہمیں مجھول, یعنی بنانا ہے پیسی وائز. فاعل جو تھا یہاں پر الاستاذ, وہ تو غائب ہو چکا ہے, تو جب فاعل غائب ہوا تبھی مجھول بننے کے امکانات رونما ہوئے, تبھی امکانات نظر آنے لگے. تو جب تک فاعل ہے تب تک کوئی بھی فعل مجھول نہیں بنتا, فاعل غائب ہوا تب وہ مجھول بن سکتا ہے. اب مجھول بنانے کے لیے جب ہم چلے تو دیکھ رہے فاعل یہاں ہے ہی نہیں, اسی مفعول کو ہم نے کہا کہ فاعل کی جگہ میں آ جاؤ. تو جب فاعل کی جگہ میں وہ آ رہا ہے, کیسے انگلش میں بھی تو ایسے ہی ہے, ہے نا, انگلش میں بھی ٹھیک ایسے ہی ہے. ہم وہاں استعمال کرتے ہیں اس کو ہیم, ہے نا, ہیم استعمال کرتے ہیں, وہی ہیم جب اٹھ کر کے یہاں پہ آتا ہے تو وہی بن کے آتا ہے, ہے نا, ہی بن کر کے آتا ہے. پیسیو وائز بنائیں گے اگر ہم ایکٹیو سے پیسیو, تو جو ایکٹیو میں آبجیکٹ رہتا ہے اس کو سبجیکٹ بناتے ہیں, سبجیکٹ کو آبجیکٹ بناتے ہیں, ورب کو تھرڈ فارم میں کرتے ہیں, یہ سب کرتے ہیں نا, کتنی چینجنگ ہم کرتے ہیں وہاں پر. ہم وہاں پر یہاں لکھتا ہوں تھوڑا سا, دیکھیے سبجیکٹ کو آبجیکٹ, ہے نا, آبجیکٹ, آبجیکٹ کو سبجیکٹ, ہے نا, ورب جو بھی رہا اس کو تھرڈ فارم میں, ہے نا, ورب جو بھی رہا اس کو تھرڈ فارم میں. اس کے بعد جو ایگزلری ورب ہے, ایگزلری ورب, اس کو جیسا مناسب رہے گا ویسا, یعنی ایک دو تین چار, چار چیزوں کی چینجنگ کرتے ہیں, جس میں سے اوپر کی جو تین چیزیں ہیں وہ تمام کے تمام پیسیو میں ہو بہو کرتے ہیں, ہو بہو. ایکٹیو ہے اس کا پیسیو بنانا ہے, اس کو وہاں, اس کو وہاں کریں گے, ورب کو تھرڈ فارم کریں گے, سبجیکٹ کو آبجیکٹ, آبجیکٹ کو سبجیکٹ, ورب کو تھرڈ فارم, یہ تو 100% کرنا ہے. لے دیکھیے مسئلہ ہے ایگزلری ورب کو دیکھنا ہمیں, ہے نا. کیا بتا رہا تھا, انگلش میں سینٹینس لکھے. ہاں ہاں, میں یہ کہہ رہا تھا کہ جیسے انگلش میں ہم ہم لے کر کے آتے ہیں ایکٹیو میں, وہی آبجیکٹ جب سبجیکٹ بن کر کے آتا ہے تو وہ ہم نہیں رہتا بلکہ ہی بن کے آتا ہے, ہے نا. بتاؤ اس کو یہاں دو, ہاں وہ اس کو بائی کا آبجیکٹ بولتے ہیں, بائی کا آبجیکٹ, اور وہ بھی ضروری نہیں کہ آئے ہی, اگر ہے تو آتا ہے, نہیں ہے تو نہیں آتا ہے. جی ہم نے کہا جیسے ایک مثال, ہاں ہم نے کہا زاہد کالڈ ہم, ہے نا, زاہد نے اس کو بلایا, اپنا ٹارگیٹ صرف اسی پر ہے, ہم پر, ہے نا, اپنا ٹارگیٹ ہے ہم پر. یہ ہم کیا ہے, حالت نصب میں ہے, ہے نا, یہ ہم ہے حالت نصب میں, یہ بن رہا ہے آبجیکٹ, ہے نا, مین ٹارگیٹ اپنا فوکس اس پر ہے جو یہاں میں نے بتایا. ہم نے کہا زاہد کالڈ ہم, زاہد نے اس کو بلایا. اب یہ جملہ ہمارا ایکٹیو کا ہے, فائل کا پتہ ہے کون ہے زاہد. اب کہتے ہیں اس کو بنانا ہے پیسیو, قاعدے کے حساب سے سبجیکٹ کو آبجیکٹ, آبجیکٹ کو سبجیکٹ بنانا ہے, ورب کو تھرڈ فارم میں کرنا ہے. گویا کہ ہمیں ایسے کر دینا, اس کو یہاں پہ, اس کو یہاں پہ, ورب کو تھرڈ فارم میں, یہ تو آلریڈی ہے, ہے نا. اب کہنا ہی ہمارا یہ ہے کہ اس ہز کو جیسے ہی ہم, اے ہم کو جیسے ہی ہم سبجیکٹ کے مقام پر لائیں گے وہ فوراً ہی بن جاتا ہے,
یہی کہنا چاہ رہا تھا میں. اصل یہ طلب الاستاذ تلمیزن, طلبہ فعل ہے, الاستاذ فاعل ہے, یہ حالت رفع میں رہے گا. تلمیزن یہ مفعول ہے, حالت نصب میں رہے گا. اتنا تک تو ٹھیک ہے. اس یہ ہمارا فعل ہے معروف, بنانا ہے مجہول. مجہول کہتے ہیں اس فعل کو جس کا فاعل غائب ہو. اب یہاں پر جو میں نے مثال دیا تھا, یہ یہاں پر الاستاذ تھا پہلے سے, اور یہاں پر یہ تلمیزن ہے. طلبہ یہاں پر الاستاذ, یہاں پر تلمیزن, اتنا ہے. یہاں نیچے نیچے والی مثال اسے باقی رکھا ہوں. نیچے والا جملہ یہ ہے, وہی جملہ یہاں پر تھا پہلے. اب جب تک یہ استاذ یہاں باقی رہتا تب تک یہ ہمارا جملہ, یہ ہمارا یہ ورب مجہول نہیں بن پاتا, کیونکہ مجہول کی تعریف ہی میں ہے کہ جس کا فاعل غائب ہو. اب جب فاعل غائب ہو گیا تو گویا کہ یہ اب مجہول بننے کے سمت میں چل پڑا, ہے نا, امکانات نظر آنے لگے. لیکن ہے تو فعل, بغیر فاعل کے تو رہے گا نہیں. تو جب بغیر فاعل کے رہے گا نہیں, آگے ہم دیکھ رہے ہیں کہ یہ جگہ خالی ہے, اور کون ہے؟ اگر ہے تو یہی تلمیز ہے, پھر ادھر بھی سناٹا ہے. تو ہم کہیں گے بھی فعل کا وجود ہے ہی نہیں بغیر فاعل کے, ہے نا. تو اب کیا کریں گے, مجبوری میں اسی تلمیز سے ریکویسٹ کر کے تھوڑا رائٹ میں آنے بولیں گے, ہے نا, آبجیکٹ کو سبجیکٹ بنائیں, سبجیکٹ بنانے کی کوشش کریں گے. تو جب اس کو بنائیں گے سبجیکٹ, تو ٹھیک سبجیکٹ کا نام نہیں دیتے ہیں, اس کا نائب کا نام دیتے ہیں. اس کو ہم بولتے ہیں نائب فاعل. اب اس کو بولیں گے نائب فاعل جب یہاں پہ آئے گا. اصلاً یہ فاعل نہیں ہے, لیکن فاعل کی کرسی خالی تھی, ہے نا, بیلنس برابر کرنے کے لیے اس کو ہمیں وہاں لانا پڑا, تو ہم نے اس کا نام دیا کہ بھائی یہ قائم مقام ہے, اس کا نائب ہے. اب بنانے کے لیے جب اس کو ہم یہاں لے کے چلیں گے تو فاعل گرچہ نہیں مگر نائب فاعل تو ہے, تو کرسی بھی وہی رہے گی فاعل والی, ہے نا, اور ٹوپی اوپی اور جو کچھ بھی ظاہری شکل و صورت جسے لگے کہ ہاں بھائی اس کا نائب ہے, تو اس کو بن کر کے ویسے ہی آنا پڑے گا جیسے یہ حالت رفع میں تھا. یہ دیکھیے, یہ حالت رفع میں تھا. یہاں پر جو استاذ کا جو لفظ تھا وہ حالت رفع میں تھا, سبجیکٹیو فارم میں تھا. اس کو بھی ہمیں سبجیکٹیو فارم میں یہاں لانا ہوگا. سبجیکٹیو فارم کرنے کے لیے ہمیں کیا کرنا ہوگا, تلمیزن کو تلمیزن کرنا ہوگا, یہ ہوگا سبجیکٹیو. اب اس کو ہم کھسکا کے یہاں لانا چاہتے ہیں, لیکن اس کی بھی شرط ہے کہ کچھ میں آپ کی مان لوں کچھ آپ ہماری مان لو, ایسا کر کے, ہے نا. تو اب انہوں نے کہا کہ بھائی ہاں یہ تو غائب ہو گیا, ہاں. تو اب ہے نا اس نے کہا کہ تھوڑا تم بھی جھکو, ہے نا, سب سب اوپر ہی لیے ہو نا, ایسا, ہے نا. تو یہ ہو گیا طلبہ تلمیزن. ابھی بیچ میں جو فاصلہ ہے یہ ابھی ختم ہو کے کھسک جائے گا یہاں پہ. طلبہ تلمیزن, یہ سب کچھ جو بتایا گیا وہ کس لیے بتایا گیا, کہ کوئی فعل اگر لازم ہوگا, لازم ہوگا تو اس کا مجہول نہیں بنتا. اب اگر یہ فعل لازم ہوتا تو یہ مفعول ہوتا ہی نہیں, مفعول نہیں ہوتا. مفعول نہیں ہوتا, بنانا ہمیں مجہول. مجہول کا معنی ہی ہے کہ فاعل غائب ہو. یہاں پر فعل, یہاں پر فاعل. فعل لازم اگر ہے تو فعل لازم, اور یہاں پر فاعل. مفعول کا تصور ہے ہی نہیں لازم میں. تو اس کو بنانے چلے ہم مجہول, تو مجہول کے نام ہی سے واضح ہے کہ فاعل غائب ہو جائے. فاعل کو ہم نے غائب کیا, آگے سب سناٹا ہے. اب فعل کا وجود بھی برقرار نہیں رہا, کیونکہ فعل ہوتا ہی ہے فاعل کے ساتھ میں. تو ہم نے مفعول کو فاعل بنا دیا. مفعول کو فاعل بنائے یہاں پر جو بات نکلی تھی وہ یہاں سے, کہ فعل اگر لازم ہوگا تو وہ مجہول نہیں بنے گا. اتنا سب کچھ پڑھا کر کے ابھی جو میں نے کل بتایا تھا, ایک میں نے کہا ابھی جیسے ہم نے کہا نامہ, نامہ اس ہو گیا, اس کو مفعول کی ضرورت نہیں ہے, ہے نا.
ہم نے کہا اکلا, اس کو مفعول کی ضرورت ہے. اس نے کھایا, آگے لکھیں کیا کھایا. ہم نے کہا ناما, وہ سو گیا, کوئی مسئلہ آگے نہیں ہے. تو جب فعل لازم ہوگا اس کا مجہول بنائیں گے ہم تو وہ بنے گا نہیں. اس پورے اس کا خلاصہ یہی ہوا, سمجھانے کی جو کوشش کی وہ یہی کہ کیوں نہیں بنے گا. نہ بننے کی وجہ یہ ہے کہ جیسے مجہول ہم کہیں گے ویسے بات ذہن میں آنی چاہیے کہ فاعل تو ہے ہی نہیں, فاعل تو ہے ہی نہیں, اور چونکہ یہ فعل لازم ہے تو مفعول تو آلریڈی نہیں ہے. تو فعل کے بعد جو فاعل تھا اس کو تو ہم نے ہٹا دیا مجہول بنانے کے چکر میں, فاعل کو ہم نے ہٹا دیا مجہول بنانے کے لیے, اور آگے کوئی ہے بھی نہیں, مفعول تو ہے بھی نہیں کہ اسی سے ریکویسٹ کریں بھائی تھوڑا سا کس کو رائٹ میں آؤ, جو دونوں شرطیں آپس میں. تو اب جب آگے کوئی ہے ہی نہیں, فائل ہم نے غائب کر دیا, تو لے دے کر کے فیل باقی بچا, اور فیل بغیر فائل کے ہوتا نہیں, تو گویا کہ فعل لازم سے مجہول نہیں بنے گا. متعدی میں بنتا ہے, اس لیے بنتا ہے یہ فعل ہے, یہ فائل ہے, یہ مفعول ہے. اس کو ہم نے ہٹا دیا الاستاذ کو ہم نے ہٹا دیا مجہول بنانے کے لیے, کیونکہ مجہول نام ہی اس کا ہے, اس کا فائل نہ ہو. اس استاد کو ہم نے ہٹا دیا مجہول بنانے کے لیے طلب کو. ابھی بھی کوئی باقی بچ رہا ہے کہ جسے خانہ پوری کیا سکے, وہ کون ہے؟ تلمیز, جو آبجیکٹ ہے. اس آبجیکٹ کو ہم نے فائل کی جگہ میں رکھ کر کے کام چلا لیا ہے نا. جی طلیبل استاذ و تلمیزن نہیں ہوگا, پہلا بیسک والا جسے آپ, ہاں طلبل استاذ و تلمیزن ہوگا یا طلبا تلمیزن ہوگا. جی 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 یہ ہو گیا طلب الاستاذ تلمیزن. یہ ہمیں لکھ دیا فعل فاعل مفعول بھی, اور یہ فعل متعدی ہے, اسی سے بنائیں گے تو مجہول بن جائے گا. کیا بنے گا؟ طلب تلمیزن, یعنی شاگرد بلایا گیا. تاریخ بھائی کو لگتا ہے آج بات کچھ سمجھ میں نہیں آ رہی ہے کیا؟ ایسا ہے نہیں سمجھ رہے؟ کیا نہیں سمجھے؟ نہیں نہیں ابھی ہے ٹائم, بتائیے نا جو نہیں سمجھ میں آتا ہے, جس کو بھی سمجھ میں نہ آیا کچھ, جب بیٹھیں گے تو بیٹھیں گے, ابھی کچھ ہے تو پوچھیے. جی نہیں نہیں یہی سمجھا رہا تھا, یعنی لازم جو فیل رہے گا, ہاں وہ چینج نہیں ہوگا. البتہ کچھ جگہوں پر ضرورت کے پیش نظر ہے نا جگاڑ وگاڑ لگا کر کے کام چلاتے ہیں. جی جیسے ہم نے کہا جا الولد, جا معنی آیا, الولد لڑکا ہے نا, جا الولد لڑکا آیا. آپ کہتے ہیں کہ جا کو بنانا تھا کیا نام ہے مجہول, تو جا مجہول نہیں بنتا, وہ لازم ہے. تو آپ کہتے ہیں کہ جا کے بعد جو کچھ ہو اس پر ہم بعد داخل کر دیتے ہیں, جا اس کے بعد داخل کرتے ہیں با. تو اب جا کے بعد جو آئے گا اس میں بعد با داخل کریں گے. اب اس جا کو ہم جی آ بنا سکتے ہیں, جی آ مجہول بنتا ہے,
جی یا مجہول بنا. چلیے اس کو چھوڑ دیجیے. ذہابہ دیکھیے جو سیدھا سیدھا ہے, نہ تو اور الجھیں گے. ابھی ذہابہ وہ ہو گیا ہے نا, ذہابہ وہ ہو گیا, ذہاب الولد لڑکا گیا. اب کہتے ہیں کہ بھائی اس کو بنانا ہے مجہول, تو کہتے ہیں بنے گا نہیں لیکن ضرورت بھی ہے, کیا کریں گے ابھی. تو کہتے ہیں جگاڑ وگاڑ لگا کے بنا لیتے ہیں. الولد سے پہلے ہم بات داخل کر دیتے ہیں, یہ کسی کا بھی ضرورت پڑی تو ایسا کر لیتے ہیں قاعدے میں سے نہیں, یعنی ویسا نہیں کہ ایسا مستقل بتایا گیا ہو تو ہم کہیں گے وہاں بات داخل کر دو, تو ہو سکتا ہے. فعل مجہول جو ابھی ہم نے بنایا, یہ فعل مجہول ہے, یہ فاعل ہے, نائب فاعل صحیح مگر فاعل ہے جی. وہاں پر ہم نے کیا کہا, ذہیبا ہے نا بالولدی, لڑکے کو لے جایا گیا, لڑکے کو لے جایا گیا. اب وہاں پر ہم نے بات داخل کر کے ضرورت کے تحت بنا لیا, لیکن اصلاً وہ اس طرح سے بنتا نہیں, لازم سے نہیں بنتا. ہاں نہ وہ صحیح رہتا ہے, استعمال کرتے ہیں لیکن یہ ہے کہ جو قاعدہ ہے ابھی قاعدے میں کیا ہے, فعل مجہول بن, فعل مجہول بنا اس کا فائل ہے حال طرف میں, مجہول بنا مجہول کے بعد فعل فائل ہے حال طرف میں, اس کا نام دیں گے ہم گرچہ نائب فائل مگر حال طرف میں ہے, فائل کی کرسی پر ہے. الزہیبہ بالولدی وہاں پر بحرف جر اور الولد مجرور ہے نا, وہاں پر فاعل کے مقام میں حالت رفع میں رہے یہ ساری شرطیں نہیں پائی گئیں, کیونکہ وہ جو اصل رول ہے قاعدہ اس کی مدد سے نہیں بنا ہے, وہ بنا لیا گیا اسے ایسے کہیے. تو اصل یہی ہے کہ فعل لازم سے مجہول نہیں بنتا ہے.